मटन मसाला, ब्लैक करंट स्मूथी और बनाना कैरामलाइज्ड कस्टर्ड बहुत पसंद आई होगी और आज रात आप इसे ज़रूर ट्राई करेंगे। दोस्तों, अब वक्त है आपसे अलविदा कहने का, लेकिन इस वादे के साथ कि मैं कल फिर मिलूंगी कुछ खास दिलचस्प रेसिपीज़ को लेकर के। दोस्तों, अपनी कीमती राय हमें रवाना करती रहिए responseurdu@etv.co.in पर। कल फिर मिलेंगे। अल्लाह हाफिज़, अपना ख्याल रखिए। ETV उर्दू पर अगला प्रोग्राम अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मोहतरम हाजरीन, तमाम आलम इस्लाम के मुसलमानों को रमज़ानुल मुबारक की रहमतें, बरकतें, सआदतें न मुबारक हो और तमाम को नसीब हो। आप तमाम का खैर मक़दम है प्रोग्राम अनवार कुरान में। आज की इस महफ़िल में पेश खिदमत है कुरान मजीद के 29वें पारे की तफसीर, जिसमें शामिल हैं सूरतुल मुल्क, सूरतुल क़लम, सूरतुल हाक़्क़ा, सूरह नूह, सूरह मुज़म्मिल, सूरह मुदस्सिर, सूरह क़ियामह वगैरह वगैरह। तो आइए शामिल होते हैं प्रोग्राम तफसीर कुरान में। अस्सलामु अलैकुम नाज़रीन, नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिमु अला रसूलिल करीम व आलिहि व अस्हाबिहि अजमाइन, अम्मा बाद। आज हम 29वें पारे के खुलासे को लेकर आपकी खिदमत में हाजिर हैं। 29वां पारा, जिसमें 2-2 रुकू वाले 11 सूरे हैं और इस तरह कुल मिलाकर 22 रुकू इसके अंदर मिलते हैं हमको। इसमें का सबसे पहला सूरा सूरह मुल्क कहलाता है और सूरह मुल्क नुज़ूल के एतबार से मक्की है और उसमें कुल 30 आयतें हैं। इसको सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने आज़ाब क़ब्र से बचाने वाली सूरत कहा है। जहाँ तक इसके खुलासे का सवाल है तो अल्लाह ताला ने इसमें अपनी कुदरत कामिला का ज़िक्र फरमाया है। मुनज़्ज़ह व बरतर है वो ज़ात कि जिसके कब्ज़े कुदरत में सारी कायनात की बादशाहत है। वो हुआ अला कुल्लि शैइन क़दीर, और वही हर चीज़ पर क़ादिर और कुदरत रखने वाला है। उसने अल्लज़ी ख़लक़ल मौत वल हयात लियब्लुवकुम अय्युकुम अहसनु अमला, ज़िंदगी और मौत की तख्लीक़ इसलिए फरमाई ताकि ये देखे, तुमको जांचे, ऐ बनी आदम, तुमको जांचने के लिए, परखने के लिए कि तुम में कौन अमल सालिह करता है, दुरुस्त अमल करता है। इस गर्ज़ से अल्लाह ने मौत और ज़िंदगी का ये सिलसिला रखा है। और उसने जो कायनात की तख्लीक़ फरमाई, आसमान को बनाया। कोई अगर अल्लाह की कुदरत को नहीं मानता तो उसे कहा जा रहा है कि देख आसमान को देख, क्या तू आसमान में कोई नक्स देखता है? अगर एक मरतबा देखने पर तुझे कुछ नहीं महसूस हुआ तो फिर देख, बार बार देख, लेकिन हर बार तेरी नज़र थकी मांदी नुकसान वाली बनकर आएगी, इसलिए कि उसको आसमान में यानी अल्लाह की तख्लीक़ में किसी किस्म का कोई नक्स नज़र नहीं आएगा। इस तरह अपनी कुदरत कामिला का ज़िक्र करते हुए अल्लाह ताला ने इस सूरे में कुछ तो मुनकिरीन का ज़िक्र फरमाया और आखिर में यह भी इरशाद फरमाया, इन्नल्लज़ीना यख़शौना रब्बहुम बिल ग़ैबी, मगर वो लोग जो अल्लाह से खौफ रखते हैं, खशियत रखते हैं, तो अल्लाह ताला के पास उनके लिए मग़फ़िरत है, अजर करीम है। और ये हकीकत अल्लाह ने बार बार वाज़ेह फरमाई कि तुम किसी बात को आहिस्ता करो या ज़ोर से कहो, अल्लाह ताला हर बात का जानने वाला है, समझने वाला है। और उसके बाद अल्लाह ने उन लोगों की बात को कि जो लोग कहते हैं कि अज़ाब कब आएगा, सरकार से लोग कहते थे, कुफ़ार कहते थे कि कब आएगा, व यक़ूलूना मता हाज़ल वादु, वो वादा कब पूरा होगा, तो बार बार उस वादे की तरफ तवज्जो दिलाते थे। तो सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात गिरामी सारी कायनात के लिए रहमत है। हुजूर की मौजूदगी की वजह से इज्तिमाई अज़ाब से सब महफूज हैं।
अल्लाह ने फरमाया कि अगर वो तुम्हें आजमाना चाहे, अगर वो तुम्हें अज़ाब में मुब्तला करना चाहे तो कोई तुम्हें नहीं रोक सकता। और जिस पानी से हमने हर चीज़ को पैदा किया है, हर चीज़ में ज़िंदगी अता की है, वह जअलना मिनल माई कुल्ल शैइन हई, अगर हम वो पानी तुम्हारे पास से छीन ले, तुम जिन कुओं से, जिन बाउलियों से पानी हासिल करते हो, अगर हम उस पानी को सुखा दें तो फिर तुम्हें कौन पानी दे सकता है। ये अल्लाह की कुदरत को बयान करने वाली ख़ास सूरत है। इसके बाद जो तरतीब के अतबार से सूरत नंबर 68 है, जिसका नाम है सूरह कलम, वो हरूफ मुक़त्तआत में से एक हर्फ नून के साथ शुरू होती है। अल्लाह ने उसमें नून कहकर कलम की कसम खाई है और वो जो कुछ लिखता है उसकी कसम खाई है। और सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कुफ़ार मक्का माअज़ल्लाह मजनून कहते थे, तरह तरह की तानाज़नी करते थे। तो अल्लाह ने फरमाया, महबूब अल्लाह की अता से आप मजनून नहीं, और आपका अजर ऐसा है जो कभी ख़त्म होने वाला नहीं, और आपको अल्लाह ने अखलाक के सबसे आला तरीन मर्तबे पर फायज़ फरमाया है। और जो आपका बदखा है वो तरह तरह की बुराइयों में मुब्तला है, हद ये कि वो चुगलखोर है, हद ये कि वो लोगों की टोह में रहने वाला है, और यही नहीं बल्कि वो इतना बुरा है कि उसकी असल में भी फ़र्क है। इस तरह अल्लाह ने सरकार के गुस्ताखों, हुज़ूर की शान में गुस्ताखी करने वालों की हकीकत बयान कर दी जो उस ज़माने में कुफ़ार सरकार से किया करते थे। इस सूरे में अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने मुख्तलिफ अहकाम सुनाए और फिर ये भी फरमाया कि मुत्तकीन के लिए अल्लाह के पास क्या मर्तबा है वो भी ज़िक्र है। और आखिरकार अल्लाह ताला ने हज़रत आकाए नामदार हुज़ूर मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तस्कीन का सामान किया और कहा कि ए महबूब, ए प्यारे, उन लोगों की बातों पर ज़्यादा दिल मलूल न करें, आप सब्र करें, आप पर अल्लाह का बड़ा फ़ज़ल है और अल्लाह ताला आप पर निगहबान है। वो अगर चाहें कि आपको घूर घूर कर आपको तरह तरह से तकलीफ़ पहुँचाएँ तो वो ऐसा नहीं कर सकते। वो इन यकादुल्लज़ीना कफ़रू लयुज़्लिक़ूनका बिअबसारिहिम लम्मा समिअू ज़िक्रा व यक़ूलूना इन्नहु लमजनून, और वो ये कहते हैं कि वो माज़अल्लाह मजनून है, वमा हुवा इल्ला ज़िक्रुल लिल आलमीन। और ये तो अल्लाह ताला का फ़ज़ल है कि वो एक नसीहत है तमाम आलमीन के लिए। इस तरह सूरह कलम के इख्तिताम के बाद सूरा नंबर 69 जो सूरह हाक़ा के नाम से मौसूम है और वो भी मक्की सूरा है और उसमें 52 आयतें हैं। इस सूरे की 2 रुकुओं में माह रमजान महीना है रहमतों और बरकतों का। अक्सर रसोई में हम सजाएंगे आपके दस्तरखान को। सहरी की फजीलत, इफ्तार की रौनक, हम पूरी करेंगे दस्तरखान की हर जरूरत। रहिए इस रमजान हमारे साथ। चटपटे और लजीज पकवानों का जायका, अक्सर रसोई, पीर से शनिचर दोपहर 1 बजे सिर्फ ईटीवी उर्दू पर। अक्सर रसोई पावर्ड बाय ब्राउन एंड पॉल्सन। ब्राउन एंड पॉल्सन कस्टर्ड पाउडर इफ्तार खास बनाए। ताउन कर रहे हैं अनमोल बटर बेक बिस्किट एक्स्ट्रा मक्खन से भरा। मेलाज स्किन क्रीम। एली फार्मास्यूटिकल्स द्वारा निर्मित। सीजन्स शॉपिंग मॉल, सलीम मसूद कॉम्प्लेक्स, टोली चौकी, हैदराबाद। एक कदीम रिवायत जो हमारी तहजीब का एक अहम हिस्सा है। हिंदुस्तान के मशहूर शहरों के वो खास पकवान जो इफ्तार के वक्त दस्तरखान की जीनत बनते हैं। प्रोग्राम बज़्म इफ्तार हर शनिचर और इतवार रात 9:30 बजे सिर्फ ईटीवी उर्दू पर। इस प्रोग्राम को पेश करने में ताउन कर रहे हैं अनमोल बटर बेक बिस्किट एक्स्ट्रा मक्खन से भरा। सूरतुल हाक़ा जो तरतीब के एतबार से कुरान मजीद की 69वीं आयत है, इस सूरे के 2 रुकुओं में 52 आयतें हैं। और अल्लाह ताला ने इस सूरे के आगाज़ में क़यामत के कायम होने पर
بڑے زور سے بڑی تاکید سے اعلان فرمایا الحاقۃ ملحاقہ، حاقہ حق بات پکی بات وہ ہونے والی ہے، قیامت کی طرف اشارہ ہے۔ اور اس کے بعد قیامت میں ہونے والے احوال کا ذکر کیا، وہاں خاص طور سے وہ لوگ جن کے دائیں ہاتھ میں اعمال نامہ دیا جائے گا ان کی خوشی کا ذکر کیا، اور خاص طور سے ان لوگوں کا ذکر کیا جن کے بائیں ہاتھ میں نامہ اعمال دیا جائے گا، اور جن کو نامہ اعمال بائیں ہاتھ میں دیا جائے گا وہ خسران و نقصان اٹھانے والے اور اپنے آپ پر ملامت کرنے والے ہوں گے۔ اور آگے کی آیتوں میں اللہ تعالیٰ نے اس کے دوسرے رکوع میں خاص طور سے یہ فرمایا کہ جو لوگ میرے نبی کو، پیارے نبی کو کوئی تو شاعر کہہ کر پکار رہا ہے، کوئی نجومی کاہن کہہ رہا ہے، تو میرا نبی نہ تو شاعر ہے، میرا نبی نہ تو کاہن ہے، یہ قرآن اللہ کا کلام اس تک پہنچتا ہے، یہ نجومیوں کے اٹکل بازیوں والا کلام نہیں، یہ تو اللہ کا کلام ہے۔ اور اس کلام کو تنزیل من رب العالمین، رب نے جو سارے عالمین کا رب ہے اس نے نازل فرمایا ہے۔ اس طرح سورہ حاقہ کی یہ آیتیں جن کے مختصر سا خلاصہ آپ کے سامنے، اور اس کے سورہ حاقہ کے بعد ایک سورہ معارج ہے وہ بھی مکی ہے، اور اس میں اس کا نمبر ترتیب کے اعتبار سے 70 ہے، اس میں 44 آیتیں ہیں۔ سورہ معارج میں ایک شخص نے جو سرکار کی خدمت میں حاضر ہو کر یہ کہا تھا کہ آپ جس قیامت کی بات کرتے ہیں وہ کب آنے والی ہے، اس طرح حضور کے بیان کو قیامت آنے والی بات کو مذاق اڑایا جاتا تھا، تو اللہ نے فرمایا کہ ایک شخص آ کے پوچھ رہا ہے، یاد رکھو وہ قیامت آنے والی ہے جب چاند کا یہ حشر ہوگا اور سورج کی یہ کیفیت ہوگی، اور اس وقت ہر نفس ایک دوسرے سے بھاگے گا۔ آج ہم کسی کو ضرورت پڑتی ہے تو کوئی ایک دوسرے کی مدد کرتے ہیں، لیکن اس وقت بھائی سے بھائی بھاگے گا، دوست سے دوست بھاگے گا، مالک سے غلام بھاگے گا، ہر کوئی بھاگیں گے۔ لیکن اللہ تعالیٰ نے اسی کے ساتھ ساتھ ان لوگوں کا بھی ذکر فرما دیا جو اللہ سے ڈرنے والے ہیں، اللہ کو ماننے والے ہیں، تقوی اختیار کرنے والے ہیں، اللہ کی راہ میں خیرات کرنے والے ہیں، اپنے نمازوں میں خشوع کرنے والے ہیں، اور اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں نمازوں کو عاجزی کے ساتھ پیش کرنے والے ہیں، صدقہ و خیرات کرنے والے ہیں۔ اللہ رب العزت نے ان کا ذکر بھی فرما کر گویا ان کی ایک ہمت افزائی فرمائی ہے، اور آخر میں اس سورہ کے آخر میں، سورہ معارج کے آخر میں پھر قیامت کا ذکر فرمایا کہ خش عن ابصارہم یخرجون من الاجداث، کہ ان کی آنکھیں بڑی جو ہے جھکی ہوئی ہوں گی، اور وہ جب اپنی خبروں سے نکالے جائیں گے۔ کافروں کا ذکر کیا، اس پر اس سورہ کا اختتام ہوا، ذالک الیوم الذی کانوا یوعدون، یہی وہ دن ہے قیامت کا دن جس کا کہ تم سے وعدہ کیا گیا تھا، جس کا کہ تم کو ذکر کیا گیا تھا۔ سورہ معارج کے بعد سورہ نوح کا نمبر آتا ہے جو ترتیب کے اعتبار سے 71ویں صورت ہے، اور اس میں 28 آیتیں ہیں۔ حضرت نوح علیہ السلام سے موسوم اس صورت میں حضرت نوح کا ذکر کیا گیا کہ جو اپنی قوم کو سمجھاتے رہے، اللہ کو ماننے کی بات کرتے رہے، اطاعت و فرمانبرداری کی دعوت دیتے رہے، اور اپنے گناہوں سے معافی کے لیے خاص طور سے کہا فَقُلْتُ اسْتَغْفِرُوا رَبَّكُمْ، میں نے کہا، موسیٰ کہتے ہیں کہ میں نے کہا تم اپنے رب سے استغفار کرو، جب تم استغفار کرو گے، گناہوں کی معافی چاہو گے، انہو کان غفارا، بے شک وہ بڑا بخشنے والا ہے، یرسل السماء علیکم مدرارا، کہ وہ آسمان سے تمہارے لیے موسلادھار بارش برسائے گا، وَيَجْعَلْ لَكُمْ جَنَّاتٍ وَيَجْعَلْ لَكُمْ أَنْهَارًا، اور تمہارے لیے اس بارش سے باغات بنا دے گا اور تمہارے لیے نہریں بنا دے گا۔ لیکن ان لوگوں نے، حضرت نوح کی قوم نے ماننے سے انکار کر دیا۔ یہاں ہمارے لیے بھی اشارہ ہے، ایسا نہیں کہ یہ واقعہ صرف انہی لوگوں کے لیے تھے، بلکہ قرآن کی آیتوں میں موجودہ امت کے لیے بھی سبق ہے کہ اگر ہم سے کچھ کوتاہی گناہ ہو جاتا ہے تو ہم گناہ کی معافی چاہیں، استغفار کریں، اللہ تعالیٰ کی رحمت ہم پر پھر جاری ہو جائے گی، اللہ کی رحمتوں کا ہم پر نزول ہونے لگے گا۔ یہی وجہ ہے کہ جب کبھی ہم پانی کی کمی کی وجہ سے پریشان ہوتے ہیں تو سب مل کر استغفار کرتے ہیں، نماز استسقاء پڑھتے ہیں۔ الغرض اس سورہ نوح کے دوسرے رکوع میں حضرت نوح علیہ السلام نے اپنی نافرمان قوم کو ایک طرح سے عذاب کا حال سنایا، ان کے لیے بد دعا کی، اور نوح علیہ السلام نے تو اپنی قوم کے لیے بد دعا کی، لیکن ہم بڑے خوش نصیب ہیں کہ ہمارے سرکار، ہمارے آقا نے کبھی امت کے لیے بد دعا نہیں کی، ہر وقت ہر آن حضور دعا ہی کرتے رہے۔ اس سورہ کے آخر میں رب اغفر لی ولوالدی ولمن دخل بیتی مؤمنا وللمؤمنین والمؤمنات، حضرت نوح علیہ السلام نے دعا کی، اللہ مجھے بخش دے، میرے والدین کو بخشش فرما دے، اور میرے گھر میں داخل ہونے والے ہر مومن عورت مومن مرد کی بخشش فرما دے، ولا تزد الظالمین الا تبارا، اور ظالمین کے لیے بد دعا بھی فرما دی۔ اس طرح سورہ نوح پر اس پارے کا آدھا حصہ ہو جاتا ہے۔ یہاں سے ہم آگے جاتے ہیں تو سورہ جن جو ترتیب کے اعتبار سے 72ویں صورت ہے اور جس میں 28 آیتیں ہیں۔
سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم صرف انسانوں کے لیے نبی بنا کر نہیں بھیجے گئے، بلکہ حضور ساری کائنات کے لیے نبی ہیں، اور حضور کے احکام پر مکلف جن سے پوچھ کی جائے گی وہ انسان بھی ہیں اور جن بھی ہیں۔ حضور کی آمد سے پہلے جن آسمانوں کی طرف بڑھتے تھے، فرشتوں کے پاس سے اللہ کے احکام چھین لیتے تھے اور طرح طرح سے وہ لوگوں کو پریشان کرتے تھے، لیکن حضور کی آمد کے بعد سے ان کا اوپر جانے کا سلسلہ رک گیا، اور حضور جب ایک مرتبہ مکے کے اس مقام پر وادی نخلا میں سورہ رحمان کی تلاوت تہجد میں فرما رہے تھے تو جنوں کی وہاں موجودگی ہوئی، وہاں حاضر ہوئے، اور انہوں نے آ کر عجیب و غریب کلام قرآن مجید سن کر حضور پر ایمان لانے کا شرف حاصل کیا، اور اسی کا ذکر ہے، اور حضور سے جو ان کی گفتگو ہوئی اس کو اس میں باقاعدہ بیان کیا گیا ہے سورہ جن کے ابتدائی رکوع میں۔ اور پھر آگے ہم دیکھتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے وہ حکم بھی دیا وَأَنَّ الْمَسَاجِدَ لِلَّهِ فَلَا تَدْعُوا مَعَ اللَّهِ أَحَدًا، کہ مساجد اللہ کے لیے ہیں، اس میں کسی طرح کسی اور کی عبادت نہ ہو۔ فلا تدعو کا مطلب یہاں پکارنا نہیں، جیسے کہ بعض وقت لوگ سمجھتے ہیں کہ اس میں پکارنے سے منع کیا، پکارنا نہیں بلکہ عبادت کرنا، تدعو بمانے تعبدو ہے۔ اور اس کے آگے کی آیتوں میں اللہ تعالیٰ نے حضور پاک علیہ الصلوۃ والسلام کو یہ جو انعامات دی ہیں، قحط پڑنے پر حضور نے دعا کی تھی، اس کا بھی ذکر فرمایا، اور آخری آیتوں میں خاص طور سے اللہ نے فرمایا کہ اللہ عالم الغیب ہے، فلا یظہر علی غیبہ احدا، اپنے غیب کے علوم پر وہ کسی کو مطلع نہیں کرتا، ہاں الا من ارتضی من رسول، مگر اپنے رسولوں میں سے جن کو چن لیتا ہے اپنے علوم کے خزانوں سے انہیں سرفراز فرماتا ہے۔ اور اللہ تعالیٰ نے ان آیات پر سورہ جن کا اختتام فرمایا۔ سورہ جن کے بعد سورہ مزمل جو مکی ہے اور جس کا ترتیب کے اعتبار سے 73واں نمبر ہے، اور اس میں 20 آیتیں ہیں۔ یہ سورہ مزمل ابتداءً نازل ہونے والی صورتوں میں سے ہے۔ مزمل یہ اس وقت نازل ہوئی جب اللہ کے حبیب ہمارے آقا سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم پر اقرا کے نزول کے بعد ایک قسم کی کپ کپی اللہ کے کلام کی ہیبت سے نازل ہو گئی تھی، تو اللہ نے اپنے حبیب کو کمبل اوڑے ہوئی حالت میں پکارا، یا ایھا المزمل، اے کمبل اوڑھ کر لیٹنے والے پیارے، قم اللیل الا قلیلا، کہ اٹھیے اور رات میں قیام کیجئے تھوڑا سا، اور اس کے ساتھ ساتھ اپنے فرائض کو جو اللہ نے آپ کو سونپے ہیں لوگوں تک دین پہنچانے کے وہ سنائیے۔ سورہ مزمل میں ایک خاص طور سے جو بات ہم کو ملتی ہے وہ یہ کہ اللہ نے قرآن کو ترتیل سے پڑھنے کا حکم دیا، وَرَتِّلِ الْقُرْآنَ تَرْتِيلًا، قرآن کو ٹھیک ٹھیک اس کے آداب اور اس کے تمام تر قواعد کے ساتھ صاف صاف کھلا کھلا پڑھنے کی تلقین ہے، اور حضور کو صبر کی بھی تلقین کی گئی، وَاصْبِرْ، اور کہا کہ جن لوگوں نے آپ کا دل دکھایا ہے ان کی باتوں پر دھیان مت دیجیے۔ افطار کی فضیلت سے جڑے مختلف موضوعات، صحت سے جڑے طبی فوائد، ساتھ ہی حمد و نعت کا خوبصورت نذرانہ، ہندوستان کے مختلف شہروں سے لائیو فون ان شو، افطار ٹائم، روزانہ شام 5 بجے صرف ETV اردو پر۔ اس پروگرام کو پیش کرنے میں تعاون کر رہے ہیں سہیلی دی ڈیزائنر ویئر، لال بازار، ڈولی چوکی۔ براؤن اینڈ پولسن کسٹرڈ پاؤڈر افطار خاص بنائے۔ رمضان کی عبادتوں کا صلہ، عید الفطر کا دن، بڑوں کی شفقتیں، بچوں کے دمکتے چہرے، پیار، محبت اور مبارکبادیں، لیکن اس سے پہلے کیسے ہوگا چاند کا دیدار، کیونکہ چاند جا چھپا ہے کہیں بادلوں کے پار۔ ناظرین، ہم لے کر آ رہے ہیں ہندوستان کے مختلف شہروں سے ہلال عید کا راست ٹیلی کاسٹ 8 اگست بروز جمعرات شام 5:45 سے صرف ETV اردو پر۔ اس پروگرام کو پیش کرنے میں تعاون کر رہے ہیں نورانی تیل، سے واہ کیا بات ہے، مشہور ہول سیل لیڈیز فوٹ ویئر کشمیر چپلز پرائیویٹ لمیٹڈ، دہلوی ریمیڈیز کا برینو۔ زکوٰۃ آخر کن لوگوں کے اوپر فرض ہوتی ہے اور زکوٰۃ کے مستحق کون کون لوگ ہوتے ہیں؟ لن تنالوا البر حتی تنفقوا مما تحبون، یعنی جس کو تم زیادہ پسند کرتے ہو وہ اللہ کے راستے میں خرچ کرو۔ فلسفی جو ہے ہم دیکھتے ہیں، فلسفی جو ہے بیسیکلی زکوٰۃ کی ہے کیا، مقصد کیا ہے؟
ज़कात को प्रॉपर वे में नहीं समझा जाएगा और उसका प्रॉपर इम्प्लीमेंटेशन नहीं होगा तो वो मकासद जो इस्लाम के हैं वो मकासद हासिल नहीं किए जा सकते। कुरान हकीम ने और इस्लाम ने इसका इंतज़ाम किया है कि ज़कात को एक फरीज़े के तौर पर मुसलमान समझें और अगर कोई ज़कात न दे तो ज़बरदस्ती उससे ज़कात वसूल की जाए। इस्लाम में ज़कात की अहमियत देखिए प्रोग्राम हमारे मसाइल जुमा की रात 8 बजे, इतवार दोपहर 2:30 बजे, सिर्फ ETV उर्दू पर। सारे आलम में अजब अंजुमन आराई है, माह रमजान की बरकत से दिल मसरूर हो जाए, आंखें पुरनूर हो जाएं, दिल हुब्बे नबी और याद मदीना से सरशार हो जाए। इस रूहानी कैफियत को महसूस करने के लिए देखिए हमारा खास प्रोग्राम महफिल नात रोजाना दोपहर 3:30 बजे। सूरह मुज़म्मिल के दरमियान अल्लाह ने अपने हबीब पाक को कुरान करीम की तिलावत का खुसूसी हुक्म दिया और रातों में उठकर तिलावत करने का, और इस सूरह के इख्तिताम पर अल्लाह को कर्ज देने और अपनी तरफ से जो नेकी आगे हम भेज रहे हैं उसका जिक्र किया, अस्तगफिरुल्लाह और अल्लाह से इस्तिग़फ़ार करने का हुक्म दिया, क्योंकि अल्लाह ताला बड़ा गफ़ूर है, गुनाहों का बख्शने वाला, बड़ी मेहरबानी फरमाने वाला है। सूरह मुज़म्मिल के बाद सूरह मुद्दस्सिर है जो तरतीब के एतबार से 74वां सूरा है और जिसमें 56 आयतें हैं। वो भी इब्तिदान नाजिल होने वाली सूरतों में से है जिसमें अल्लाह ताला ने अपने हबीब पाक को अल्लाह की किबरियाई बयान करने का हुक्म दिया, अपने लिबास को नहायत ही पाकीज़ा रखने की तरफ तवज्जो दिलाई, और उसके बाद दोज़ख के उन फरिश्तों का भी जिक्र किया जिनकी तादाद 19 है। फिर फरमाया कि जो लोग नमाज नहीं पढ़ते, वो जो मुजरिम हैं, उनको कल क़ियामत के दिन किस तरह पकड़ा जाएगा और उन्हें तकलीफ़ दी, उनको अज़ाब उनका मुक़द्दर बनेगा। तो फिर वो यही कहेंगे कि हम यतीम को खाना नहीं खिलाते थे, क़ालू लम नकु मिनल मुसल्लीन, और हम नमाज नहीं पढ़ते थे जिसकी वजह से हमको ये सज़ा मिल रही है। तो गोया उन आयात में हमें ये सबक है कि हम नेक कामों की तरफ आगे बढ़ें। और सूरह मुद्दस्सिर के बाद जो सूरह क़ियामा के नाम से है, उसमें भी अल्लाह ताला ने क़ियामत की कसम, क़ियामत के दिन की कसम खाई है और कहा कि उस दिन हम सबको उठाएंगे। यहाँ तक कि सबको उठाने का अल्लाह ताला का जो एक ख़ास उसकी सिफत है उसका जिक्र अल्लाह ने इस सूरह के आखिर में तो इस अंदाज से किया कि क्या अल्लाह ताला अलैसा ज़ालिका बिक़ादिरिन अला अन युह्यिल मौता, कि अल्लाह ताला मुर्दे को ज़िंदा करने पर कादिर नहीं, वो हर चीज़ पर कादिर है। और इस सूरह क़ियामा का जवाब बला से दिया जाए तो यकीनन सआदत की बात है। और इस सूरह में अल्लाह ताला ने कुरान के जमा करने और उसके पढ़ाने की ज़िम्मेदारी अपने ऊपर ली है। हुज़ूर पाक अलैहिस्सलाम इब्तिदान जब कुरान के नुज़ूल के वक्त उसको याद करने के लिए मुतफ़क्किर होते तो अल्लाह ने इन आयतों के ज़रिए हुज़ूर को बेफ़िक्र कर दिया कि हर चीज़ का याद दिलाना, उसका पढ़ाना ये हमारी ज़िम्मेदारी है। सूरह क़ियामा के बाद सूरह दहर, जिसको सूरह इंसान भी कहते हैं, जिसका तरतीब के एतबार से नंबर 76 है और उसमें कुल 31 आयतें हैं। इसमें अल्लाह ताला ने इंसान की तख्लीक़ का जिक्र फरमाया कि इंसान क्या था, एक बूंद से उसने तख्लीक़ का अमल अल्लाह ने फरमाया कि एक बूंद से उसको वजूद बख्शा और अगर वो चाहे तो उसे फिर लौटा सकता है। यही नहीं बल्कि हमारे आज के दौर में जो फिंगरप्रिंट्स, उंगलियों के पोर हैं, उनका भी जिक्र कुरान मजीद में मौजूद है कि अल्लाह ताला न सिर्फ ये कि इंसान को फिर पैदा फरमा सकता है बल्कि उन्हें अगर चाहे तो वो फिंगरप्रिंट्स को भी दोबारा फिर जारी कर सकता है। इस तरह सूरह दहर में अल्लाह ताला ने जन्नत की नेमतों का भी जिक्र फरमाया है, जन्नतियों को मिलने वाले इनामात का जिक्र फरमाया, वो कैसे लिबास में रहेंगे, वहाँ कैसे कैसे उनको ग़ुलाम उनकी खिदमत करेंगे और अल्लाह उनको कैसे वसक़ाहुम रब्बुहुम शराबन तहूरा, कि उनको पाक शराब पिलाई जाएगी। और उसके बाद अल्लाह ताला ने कुरान के नुज़ूल का भी जिक्र फरमाया, इन्ना नहनु नज़्ज़लना अलैकल क़ुरआन तंज़ीला, कि हमने ए महबूब आप पर कुरान का नुज़ूल किया व तदरीज किया। और ये सूरह दहर के इख्तिताम पर अल्लाह ने यह भी फरमा दिया कि इन्ना हाज़ी तज़किरा फ़मन शाअ इत्तख़ज़ इला रब्बिही सबीला, और ये है तज़किरा, ये है नसीहत, तो जिसका जी चाहे वो इस रास्ते को इख्तियार कर ले। आखिरी सूरत इस सूरे में जो सूरह मुरसलात के नाम से याद की जाती है और वो भी मक्की है और उसमें कुल 50 आयतें हैं। सूरह मुरसलात में इब्तिदान अल्लाह ताला ने चंद चीज़ों की कस्में खाई हैं और उनकी सिफ़ात का जिक्र किया गया है, लेकिन उन चीज़ों का जिक्र नहीं किया गया। इस सिलसिले में मुफस्सिरीन मुख्तलिफ अक़वाल लिखते हैं। अलगरज़ हवाओं की कसम खाई गई
اور اس کے ساتھ ساتھ بھیجی جانے والی اللہ کی طرف سے جو چیزیں ہوتی ہیں ان کی قسم کھائی گئی ہیں. قسم کھا کر اس سورہ میں خاص طور سے مکذبین جھٹلانے والوں کو تباہ کرنے کا ذکر کیا گیا ہے. تقریباً 6-8 مرتبہ ویل یومئذ للمکذبین، اس دن ان کی تباہی ہوگی، ان کی ہلاکت ہوگی جو جھٹلانے والے ہیں. اللہ نے پوچھا، جھنجھوڑ کر پوچھا کہ کیا میں نے تمہیں پیدا نہیں کیا تھا، ایک حقیر پانی کی بوند سے پیدا کیا تھا. اور جو مکذبین ہیں، جو جھٹلانے والے ہیں، ان سے کہا جائے گا کہ چلو اب تم اس آگ کی طرف چلو جو تمہارے لیے دہکائی گئی ہے. اس طرح ان کو عذاب میں گرفتار کیا جائے گا. بار بار ان کا ذکر کیا جا رہا ہے کہ مکذبین تباہ ہونے والے ہیں. آخر میں اللہ نے مکذبین کے بعد اپنے نیک بندوں کا، متقین کا بھی ذکر فرما دیا اور کہا ان المتقین فی ظلال وعیون، کہ وہ سایوں میں ہوں گے اور وہ اس دن جب کہ کوئی سایہ نہ ہوگا اللہ انہیں خاص سایہ عطا فرمائے گا. اور وہ عیون، اور وہ چشموں میں ہوں گے. وفواکہ مما، اللہ تعالیٰ وہاں پہ ان کے لیے طرح طرح کے میوے رکھے گا اور کہا گا انا کذالک نجزی المحسنین، اسی طرح ہم ان کو محسنین کو، احسان کرنے والوں کو، نیک کام کرنے والوں کو جزا دیتے ہیں. پھر فرمایا کہ جو کافر تھے، جو مکذبین، جو جھٹلانے والے تھے، ان سے جب کہا جاتا وَإِذَا قِيلَ لَهُمُ ارْكَعُوا لَا يَرْكَعُونَ، رکوع کرو تو وہ رکوع نہیں کرتے تھے. پھر اللہ نے فرمایا وَيْلٌ يَوْمَئِذٍ لِّلْمُكَذِّبِينَ فَبِأَيِّ حَدِيثٍ بَعْدَهُ يُؤْمِنُونَ. اس دن کاذبین، مکذبین، جھٹلانے والوں کے لیے تباہی ہوگی. اب قرآن جیسا کلام آنے کے بعد اور کس کلام کے انتظار میں؟ فَبِأَيِّ حَدِيثٍ، اور کس بات کی تم انتظار میں ہو، اور کس بات کے گویا انتظار میں ہو. اس طرح سورہ مرسلات پر 29واں پارہ مکمل ہوتا ہے. اس کی مختصراً چند آیتوں کا ذکر کرتے ہوئے ہم نے سعادت حاصل کی، ورنہ اگر پورا ایک آیت کا اگر خلاصہ کیا جائے تو کئی دن لگ جائیں گے. اس کا مقصد یہی ہے کہ ہم کو ایک آئیڈیا آ جائے کہ اس سورے میں کیا ہے اور اللہ تعالیٰ اس میں ہمیں کیا ارشاد فرما رہا ہے. قرآن کے سمجھنے سمجھانے کے سلسلے میں اگر ہم کوشش کریں تو بلا شبہ اس کے اثرات ہمارے قلب پر پڑیں گے، ہماری زندگی پر پڑیں گے، اور ہم میں صالحیت پیدا ہوگی، نیک اعمال کا جذبہ پیدا ہوگا، برائیوں سے بچنے کا ایک حوصلہ پیدا ہوگا. اور اگر ہم نے اللہ کی قدرت کو دیکھنے کے بجائے اپنے آپ کو ان قدرت کے نظاروں سے منہ موڑ کر رکھ لیا تو بلا شبہ ہمارا شمار خسران اٹھانے والوں میں ہوگا. اللہ تعالیٰ ہمیں فائدہ اٹھانے والے اور اللہ تعالیٰ ہمیں ایسی نظر رکھنے والوں میں پیدا فرمائے کہ جو اللہ کی نشانیوں کو دیکھ کر اس پر ایمان رکھتے ہیں، اس کی محبت میں زندگی گزارتے ہیں، اعمال صالحہ کی فکر میں رہتے ہیں، برے اعمال سے بچنے کا ان کو ہمیشہ خیال ہوتا ہے. اللہ ہمیں ایسا بنا دے. اور رمضان کے ان دنوں میں ہم قرآن مجید کے ان انوار سے یہی دعا کرتے ہیں اللہ تعالیٰ سے کہ اللہ ہمیں ان انوار سے مالا مال فرما، انوار قرآنی سے ہمارے قلب و روح کو منور فرما دے، مزکہ و مصفہ فرما دے، مجلہ و مطہر فرما دے. اور قرآن میں جتنے اچھے لوگوں کا، نیک لوگوں کا، متقین کا ذکر فرمائے، مولا ہم کو ان میں شامل فرما، اور جو برے ہیں ان کے زمرے سے ہم کو دور کر دے، اور اپنے حبیب پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی سچی محبت اور حضور کی شفاعت سے مالا مال فرما. حضور کی اطاعت و فرما برداری کا سچا جذبہ ہمیں عطا فرما، اور اچھے کو اچھا، برے کو برا سمجھ کر برے کو چھوڑنے، اچھے کو اختیار کرنے کی ہمیں توفیق عطا فرما. آج کی گفتگو ہمیں ہی روکتے ہیں. انشاءاللہ تعالی 30ویں پارے کی مفہوم کو لے کر یہ پروگرام آپ کی خدمت میں پھر پیش کیا جائے گا ہمارے کسی اور ساتھی یا ان کرم فرما کے ساتھ. آپ کی پھر یہ سلسلہ جاری رہے گا. آج کی حد تک ہم اپنی گفتگو یہیں روکتے ہیں. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ناظرین، آپ نے ملاحظہ فرمایا قرآن مجید کے 29ویں پارے کی تفسیر، ترجمہ اور تلخیص. اللہ مجھ کو اور تمام دنیا کے انسانوں کو قرآن مجید کو سمجھنے، عمل کرنے اور اس کو پڑھنے کی توفیق عطا فرمائے. پروگرام سے متعلق اپنی رائے اس پتے پر روانہ کریں. انوار قرآن، ETV اردو، راموجی فلم سٹی، حیدرآباد 501512. ناظرین، دیکھنا نہ بھولیں آج شب ہمارا پروگرام حرم مکی شریف زادہ اللہ شرفاً و کرامتاً سے نماز عشاء اور نماز تراویح کا لائیو ٹیلی کاسٹ. دیجیے مجھے اجازت. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. رمضان کے اس مبارک مہینے میں
आप सबको केवी जानी का आदाब। इस माह मुकद्दस में जुड़िए हमारे साथ। हेलो, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। रमजान रोजे आपको मुबारक हो। दिल ने ये कहा है दिल से, उल्फत हो गई है तुमसे। हम दो नात खवालियों और गजलों की हसीन सौगात। दिल से हर पीर से सनीचर सुबह 9 बजे।